اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ. جی تو فرینڈ، ایسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے. تو فرینڈ، اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہوائی وائی پرائم 2018 کا اپڈیٹ سسٹم. تو فرینڈ، سب سے پہلے آپ نے سیٹنگ میں جانا ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد سسٹم میں جانا ہے. اس کے بعد سسٹم میں جانے کے بعد آپ نے سسٹم اپ ڈیٹ، یہ سیکنڈ والے پہ آپشن ہے، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ نے یہ اس پہ جو بھی آر بجے، یہ دیکھیے، یہ بھی پہلے سے ہی اپ ڈیٹ ہوا ہے. گوگل سیکورٹی پہلے 2019 فارم ٹو سسٹم سیکورٹی، یہ پہلے امپروو ہوا، یہ پہلے ہی میرا اپڈیٹ ہوا ہوا. تو فرینڈ، اگر آپ اپڈیٹ نہ ہو تو یہ روپ بناؤں گا 8.0 EMUI. اس پہ آپ نے ایک بار نہیں، دو بار کرنا کلک تو آپ کا اپڈیٹ ہونا سٹارٹ ہو جائے گا. تو یہ میرا پہلے اپڈیٹ ہوا ہے. تو فرینڈ، ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں. شکریہ.